بلوچستان کا صوبائی دارالحکومت کوئٹہ جو اس وقت 24 لاکھ کی آبادی کو تجاوز کر چکا ہے۔ ایک طرف تو بڑھتی ہوئی آبادی اس شہر کے بڑے مسائل میں سے ایک ہے، تو دوسری طرف محنت کش بچوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ بھی لمحہ فکریہ بنتا جا رہا ہے۔ اس شہر میں ہر صبح لاتعداد بچے تعلیمی اداروں کی بجائے روزگار کی تلاش میں گھر سے نکلتے ہیں۔ گرد و نواح سے اندرون شہر محنت مزدوری کے لیے آئے ہوئے بچے جا بجا دکھائی دیتے ہیں۔ یہ بچی 11 سالہ آسما ہے۔ آسما گزشتہ 2 سال سے قالین بافی کی گھریلو صنعت سے وابستہ ہے اور وہاں کام سیکھ رہی ہے۔ یہ بچی ایک ماہر کاریگر کی طرح اب تک بے شمار قالینوں پر کام کر چکی ہے۔ گڑیا سے کھیلنے کی عمر میں یہ بچی قالین کے مضبوط دھاگوں سے کھیل رہی ہے۔ اس بچی کا والد بے روزگار ہے اور طویل عرصے سے علیل ہے۔ بچوں کی کفالت اور گھر کی تمام تر ذمہ داری اس کی والدہ کے ذمہ ہے، جو ایک نجی ادارے میں معمولی ملازمہ ہے۔ یہ آسما کا گھر ہے۔ کرائے کے اس مکان کے مختلف کمروں میں بعض دیگر خاندان بھی رہائش پذیر ہیں۔ آسما ہر صبح ان سنسان گلیوں اور ویرانوں سے اکیلی گزر کر گھر سے کافی دور قالین بافی کی صنعت تک پہنچتی ہے۔ جس فریم پر قالین کے دھاگے فکس کیے جاتے ہیں اسے فارسی زبان میں کارگاہ یعنی کام کرنے کی جگہ کہا جاتا ہے۔ قالین بافی کی چھوٹی صنعت میں کارگاہ پر دھاگوں کو ہاتھ سے فکس کیا جاتا ہے اور قالین کے ڈیزائن کے مطابق اس میں سے دھاگے گزارنا ایک مشکل کام ہے، اور آسما یہ مشکل اور تھکا دینے والا کام بھی ایک ماہر کاریگر کی طرح انجام دے سکتی ہے۔ کام کے دوران ضائع شدہ اون کی دوبارہ چھانٹی اور اسے استعمال میں لانا بھی ایک صبر آزما کام ہے، جسے یہ بچی بڑے حوصلے سے مکمل کرتی ہے۔ اگرچہ آسما قالین بنانے کے کام میں زیر تربیت ہے، مگر ایک ماہر کاریگر کی طرح دھاگے بنتی ہے اور ڈیزائن کے مطابق قالین بنانے کے امور بھی ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ جن قالینوں پر یہ بچی کام کرتی ہے وہ کس قیمت پر فروخت ہوتے ہیں
یہ اسے نہیں معلوم۔ لاکھوں روپے مالیت کے قالینوں پر دن بھر محنت کرنے کے عوض اس کے معصوم ہاتھوں میں محض چند روپے تھما دیے جاتے ہیں۔ خانه چند نفر هستن؟ 3 خواهر یک پدر. تنخواه نمیده، 15 روپیه میده. صحیح نیه. انصاف از این خاطر نیست که پورا روز به سر زی بچه کار نه صرف نیم گنٹه چش چٹیه برای نان خوردن. بس دیگه بس پس تا 5 بجه تا 4 بجه ری لگه از 4 بجه بعد بس به اداره. اینا کارگر هستن چون دیزا بچه اینا قدر به اون صورت تنخواه کافی ندارن، به خاطری که اینا شاگرد است برای کار آمده که کار یاد بگیره. اینا استاد نشده تا ولی استاد چه باز گزاران میشه تا جایی. کام کے دوران آسما کئی مرتبہ قالین کے دھاگے کاٹتے ہوئے اس نوکیلے اور تیز دھار کٹر سے اپنی آنکھ اور چہرے پر زخم لگوا چکی ہے۔ ان تمام مشکلات اور تکالیف کے باوجود بھی کیا آسما کی بچپن کی محنت مستقبل میں اسے کوئی خاطر خواہ فائدہ پہنچائے گی؟ یہ از خدا امید است که شاید یہ کسی قالین بافی کنه، از قالین بافی پیسه بگیره، بازی پیسه زیر ما کوشش کنم که ایره در رای سه ببرم میره ای بور یک جای بخانه که مستقبل چی روز شونه. اگر واسم رسید لیکن نرسید دیگه امید ازم ده خدا از من ده خدا رسید. دخترو باید که بخانه و من شوق دارم که بخانه. خوش داشتم، چرا خوش نداشتم؟ خوش داشتم که نه پیش مرافت تعلیمش زیاد بهترم شد، خوب تعلیم میکرد، خوب خوراک مخورد، خوب چیز مخوردی، خوب آرزوی از ما بود. بس از ما کسی قدرت نیه که ما یاره خالی ده تعلیم اندازم بس اینا گوش نبومنه و زیاره خرج کی بیدیه. بس وقتی که مو مزدورین یه خانه را کرایه میدم مای 2000 روپیه او را کرایه میدی، مو ایرانی که او خرج نرمو چطور برابر کنیم. بزیر چطور مو اینا در تعلیم اندازیم. تعلیم از خود خرج داره. آسما کی تعلیم سے دلچسپی کا منہ بولتا ثبوت یہ ہے کہ وہ کام سے فارغ ہو کر سنجوگ چائلڈ سینٹر ہزارہ ٹاؤن میں زندگی کی مہارتیں سیکھنے اور غیر رسمی تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتی ہے۔ بچی کی دلچسپی کو دیکھتے ہوئے یا اس کی ذہانت کو دیکھتے ہوئے تو اس کو اگر فارمل اسکول میں ڈالا جائے تو یہ ماشاءاللہ بہت اچھی رہے گی اور اس کی مستقبل انشاءاللہ سنور جائے گی۔ یہ نوجوان 15 سالہ شیر احمد ہے۔ شیر احمد ایک افغان مہاجر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے اور المیہ یہ ہے کہ اس نوجوان کا والد نشے کا عادی ہے اور اس سے بھی بڑھ کر تعجب کی بات یہ ہے کہ بے روزگار ہونے کے ساتھ ساتھ اس نے 2 شادیاں کر رکھی ہیں۔ شیر احمد بہن بھائیوں میں سب سے بڑا ہے اور اس طرح پورے کنبے کی کفالت کی بھاری ذمہ داری اسی کے کاندھوں پر ہے۔ یہ نوجوان اپنے 2 سوتیلے بھائیوں کے ساتھ شہر بھر کے کچادانوں پر گھوم پھر کر رزق تلاش کرتا ہے۔ څو کال اوس د کار کوي؟ 12 کال وکړي. 12 کال لګي. څو رونه یاست؟ 3 رونه یاست.
نو بكور كي سوق سوق كتي دغه درې ورونه دار سكاكي دا راغی تشكي کور کار نه کوي كان ستابلر دوا ودونه کوي مطلب یو ځای اوسېږي دواړه سره او مطلب شي مطلب یا وسپنې یو شی دغه سیمې یو شی بس براس شیخ خامخا بس نو خامخا نو بلکې غربي نه کوی بس شي بل خاص شي نه شي بس باندې موږ بس نه بس کارو مطلب دا که چیرې نه ټول शेर अहमद अपने दोनों भाइयों के साथ सूरज तुलू होने से पहले एक गधा रेडी पर सवार होकर अंदरून शहर पहुंचता है और यही उसका वापसी का जरिया है। ये नौजवान तपती धूप या शदीद सर्दी में गंदगी के ढेरों पर घूम फिरकर नाकारा चीजें समेटता है, मसलन रद्दी कागज, बोतलें, ढक्कन, लोहे के टुकड़े और ऐसे ही दीगर काबिल फरोख्त चीजें इकट्ठी करता है। इस नौजवान को मुआशरे के पास अच्छे खासे खाते पीते और पढ़े लिखे अफराद के नामुनासिब अल्फाज भी सुनने को मिलते हैं, जहां उन्हें घरों से कूड़ा करकट समेटने पर भी हतकामेज रवैया बर्दाश्त करना पड़ता है। او روی ټکو مته کچره را هغه چلو د پوجا کچره نست بالا مجبور سولار بس ویلی او یو ورځ چې بلا خو संजोग की डॉक्यूमेंट्री टीम जब शेर अहमद के साथ शूटिंग के लिए रवाना हुई तो एक नाकाबिल यकीन सूरत हाल का सामना करना पड़ा और ये देखकर हैरत हुई कि गंदगी के ढेरों पर भी ग्रुप्स काबिज हैं। ये काबिज ग्रुप्स हर कचरा चुनने वाले और वहां से गुजरने वाले पर कड़ी निगाह रखते हैं। ये अंदरून शहर एक कचरादान है जहां रोजाना कई टन कचरा जमा होता है। इस जगह ये काबिज ग्रुप मूवी कैमरा देखकर चौंक उठा और शेर अहमद को वहां से फौरन चले जाने पर मजबूर करने लगा। कचरादान पर काबिज अफराद अपने बारे में टेलीविजन पर चलने वाले किसी प्रोग्राम से खौफजदा हो गए थे। काबिज ग्रुप किसी भी सूरत में कचरा चुनने के लिए शेर अहमद को नहीं छोड़ना चाहता था। ये बिल्कुल एक नया तजुर्बा था कि कोयटा में लैंड माफिया के बारे में सुन रखा था, मगर कचरादान पर पड़ी गिलाजत पर काबिज अफराद पहली मर्तबा देखे गए थे। इस जगह एक कचरा डिपो है, मगर यहाँ तो उससे भी खतरनाक सूरत हाल देखने को मिली। संजोग की टीम और मूवी कैमरा देखकर डिपो का मालिक और उसके कारिंदे शेर अहमद और उसके भाइयों पर टूट पड़े। कचरा डिपो का एक कारिंदा अपने हाथ में लोहे की एक मजबूत जंजीर उठाए हुए था और उसे मुसलसल घुमा रहा था। उसके लहजे में बहुत